यह मुसलसल सरापा एहतजाज है। क्या है कि एक उम्मीद का दामन हमने अपने हाथ से नहीं छोड़ा है, और अब हम निगरान हुकूमत से भी ये उम्मीद रखते हैं कि वो हक़ और सच का फ़ैसला करेगी और हमारे साथ इंसाफ करेगी। मसला ये था कि 2021 में जो असातिज़ा की भर्ती के हवाले से टेस्ट लिया गया था, उसमें अपना नवाजी की गई। 40 मार्क्स पर पूरी सिंध पास की गई, लेकिन उसके बाद एक नरमी करके 33 मार्क्स पर उन इलाकों को पास किया गया है जो उनके अपने इलाके, मीन्स जो उस वक्त के दौर के सेक्रेटरी एजुकेशन थे सरदार अली शाह या सीएम सिंध साईं मुराद अली शाह, उन्होंने अपनी मनपसंद एरियाज़ में 33 मार्क्स पर पास किया। हम चाहते हैं कि पूरी सिंध, जब एक सिंध है तो पॉलिसी भी एक होनी चाहिए। हमारा नारा और मंशूर भी यही है कि एक सिंध एक पॉलिसी। उस तहत अगर ये अपना नवाजी की गई है तो हम क्या सिंध के रहवासी नहीं हैं, हम इस इलाके के नहीं हैं? क्या हम कहीं दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ कर आए? हम भी उसी यूनिवर्सिटीज़ में जो आपके मातहत थी वहाँ से तालीम याफ्ता हैं। हमारी गुजारिश यही है अब निगरान हुकूमत से कि उस हमारे इस जो नाइंसाफ़ी हुई उस पर नज़रसानी करें और हमारे हक़ में इंसाफ करें और फ़ैसला दें। हम कहते हैं कि अभी हाई कोर्ट में भी हमारा केस चल रहा है। मजबूरी के तहत हमने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और वहाँ पर हम जाकर पहुँचे। वहाँ पर भी तकरीबन इस हवाले से, इनकी नाकिस पॉलिसियों के हवाले से 9 केस लगे हुए हैं। जज खुद हैरान और परेशान है कि इन्होंने क्या पॉलिसियाँ बनाई हैं कि इतने केस एक ही डिपार्टमेंट के ऊपर हो रहे हैं और अपना नवाजी की हुई है। तो उम्मीद करते हैं कि जज भी इंशाल्लाह 15 तारीख को हमारी हेयरिंग है, उसमें हमारे साथ हक़, सच और इंसाफ का फ़ैसला करेंगे, और निगरान हुकूमत भी ज़रूर हमारे इस आवाज़ को सुनेगी। आपके चैनल के तवस्सुल से हम ये कहना चाह रहे हैं कि वो भी हमारे पर नज़रसानी करें और हमारे साथ इंसाफ करें। ऐसा नहीं है कि साईं सरदार अली शाह, मुराद अली शाह और अकबर लिगारी ने जो दोहरी पॉलिसी दी, जो अपना नवाजी की और अपने इलाकों को ऐसा नवाजा कि 32-25 मार्क्स अपटेन जिसने किए वो भी असातिज़ा भर्ती हो गए। बाकी सिंध को, बकाया सिंध को यतीम लावारिस बना कर छोड़ दिया गया। इंशाल्लाह इसी वजह से 2 साल से ये सिंध का शऊर रोडों पे, प्रेस क्लब पर, और आज भी हमारा जो एहतजाज है पूरी सिंध में है। सरदार दीदार जान लिगारी की क़यादत में कश्मोर से केटी बंदर तक, केटी बंदर से नंगर पार्कर तक, हर सिंध के डिस्ट्रिक्ट में ये एहतजाज आज हो रहा है 11 बजे से 2 बजे तक। तो ये सिर्फ एक ही डिमांड है 2 साल से कि भाई वो जो पिछली गवर्नमेंट थी उसने एक नाकाम पॉलिसी दी, वो ऐसी पॉलिसी दी कि जिसने इतने ज़्यादा मसाइल खड़े कर दिए कि पूरी सिंध कश्मोर से केटी बंदर तक सरापा एहतजाज बन गई। और वो खुद जिन्होंने पॉलिसी बनाई है अब वो भी ये बात समझते हैं, और जितने भी सिंध के MPS साहिबान थे आज वो इन चीज़ों को फेस कर रहे हैं कि यार ये हमें पता ही नहीं लगा कि सरदार अली शाह और मुराद अली शाह साहब ने क्या किया। अकबर लिगारी के कहने पे ऐसी पॉलिसी बना दी कि आज हम पूरे सिंध के MPS को परेशानी उठानी पड़ रही है। और अब जब वो हम सब इलाके पूरे सिंध वाले लोगों ने हर MNA MPS साहब के पास गए और उनको ये समझाया, तो उन्होंने बाकायदा ये वाज़े रिमार्क्स दिए उन्होंने कि भाई ये बिल्कुल जुल्म हुआ है, ये नाइंसाफ़ी हुई है और इसको फ़ौरन एकदम दुरुस्त करना चाहिए। अब लेकिन उनके पास वक्त नहीं, उनके पास इक़्तिदार चला गया। ये निगरान गवर्नमेंट का काम है, जो नए एजुकेशन मिनिस्टर लियाकत राना साहिबा आई है उनका काम है, ये जस्टिस मकबूल बाकर साहब का काम है, और ये जो एजुकेशन सेक्रेटरी है उसका काम है अभी जो मौजूदा। बाकी हमारा हेयरिंग है 25 नवंबर को चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के पास। हम सिर्फ इल्तिजा चीफ साहब से ये कर रहे हैं कि सर आप हमारे केस को बिल्कुल आपने स्टडी किया है, 40 CPs आपके पास हैं, मुख्तलिफ आपके पास वकील हैं, और कोई हार्ड एरिया का वकील है, कोई डिप्राइव्ड एरिया का वकील है, कोई वेटिंग कैंडिडेट्स का वकील है, कोई 3339 का वकील है। इन सब को आर्गूमेंट्स भले आप सुने और आप केस को स्टडी करें और ऐसा इंसाफ करें जिसको पूरी सिंध याद करे। इन्होंने जो नाकाम पॉलिसी बनाई है खुदारा इसको रिजेक्ट करें, रद्द करें और हक़ और इंसाफ का फ़ैसला करें जिससे इंसाफ का बोल बाला हो। दैट्स ऑल।
کہ جب ہم نے 2021 کے اندر ٹیسٹ دیا تھا تب ہمارے سیکریٹری صاحب تھے غلام اکبر لغاری صاحب ہیں، جو سی ایم صاحب تھے وہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب تھے، اور جو ایجوکیشن منسٹر تھے وہ سردار علی شاہ صاحب تھے۔ ان تینوں نے مل کر ایک پالیسی بنائی، اس پالیسی کے تھرو انہوں نے کچھ علاقے جو تھے، ایریاز جو تھے، اٹ مینس وی کین انڈرسٹینڈ دوز ایریاز وچ بلانگس ٹو دیم، وہ ایریاز جو ان سے تعلق رکھتے ہیں یا جو ان کے جو ایریاز ہیں ان کو انہوں نے جو ہے ہارڈ ایریا کا نام دے کر اور 33 سے لے کر 39 تک جو ہے پاسنگ ریشو بنا دیا۔ لیکن اصل میں جو ٹوٹل سندھ کے 36 تعلقات ہیں ان میں سے 18 تعلقات کو انہوں نے ہارڈ ایریا دے دیا اور 18 تعلقات کو جو انہوں نے جو ہے سافٹ ایریا کا نام دے کر اور ان کو چھوڑ دیا۔ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ہمارے آخرکار ایسی اتنا بڑا تو یہ مسئلہ نہیں ہے، پوری سندھ کو ہارڈ ایریا کاؤنٹ کر لیا جائے اور اس پوری سندھ کو جو ہے 33 پر پاس کیا جائے، بٹ دے آر ناٹ لسننگ ٹو اس اینڈ دے وانٹ ٹو میک دیئر پلے گیم، اینڈ دس گیم دا مین ہولڈر آف دس گیم از سردار علی شاہ صاحب، اینڈ وی وانٹ ٹو ریکویسٹ ٹو آل دیز پیپلز which are concentrated from the education department of Sindh, said please give us our right which we want from 2 years, not 2021 IBA JST PST, and also they are not giving consultation. All the candidates are going to running their protest strikes and road blocking and also protesting in Karachi, which where we left both of these, we faces many problems, but still we are staying. Our Tehreek and our co-chairman Sahab, Sir Didar Singh Lagari Sahab, he also considered to us that our right, inshallah, we shall win and we will success. Thank you for that. جو 2021 میں ٹیسٹ دیا تھا پی ایس ٹی جے ایس ٹی کا، جس میں جو ہے ہم نے 33 نمبر اٹھائے تھے، 33 سے لے کر 39 کی ہم نے جو ہے باقاعدگی سے ہم نے ایک تحریک کا آغاز کیا، کیونکہ ہمیں نظر آیا کہ ہم سے جو ہے ناانصافی ہو رہی ہے۔ ناانصافی کس بنیاد پہ ہو رہی ہے کہ انہوں نے سندھ میں جو ہے 2 علاقے بنا دیے، ایک کو ہارڈ ایریا کا نام دے دیا، دوسرے کو جو ہے سافٹ ایریا کا نام دے دیا۔ جب ہم نے تحریک کا آغاز کیا تو اس میں ایک اور علاقہ آ گیا جس کا نام تھا ڈپرائیوڈ ایریا۔ تو انہوں نے پالیسی جو بنائی ہے سابقہ گورنمنٹ نے، تو اس میں جو ہے انہوں نے اپنا نوازی کی ہے۔ ہم اس کے لیے جو ہے 2021 میں ٹیسٹ دینے کے بعد جب ہم نے دیکھا کہ اپنا نوازی ہو رہی ہے، اس کے لیے ہم مسلسل سراپا احتجاج ہیں۔ ہم جو ہے ہر سندھ کے شہر میں ٹنڈولیار سے لے کر کراچی، کراچی سے کشمور، کشمور سے کیٹی بندر تک ہم جو ہے سراپا احتجاج ہیں۔ ہم ناانصافی کے خلاف ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ 1973 کا جو آرٹیکل ہے جو کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو پیش کیا تھا، جس کا رائٹ یہ بنتا ہے کہ A25 کے تحت ہر شہری جو ہے برابری کا حقدار ہے، تو ہم جو ہے برابری کے بنیاد پر حقوق چاہتے ہیں اور یہ ہم حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اور 33 پہ جیسا کہ پاس ہے تو پوری سندھ کو پاس قرار دیا جائے نا، اپنا نوازی کیوں کی گئی ہے؟ اور جیسا کہ تازہ ابھی گزرا ہے کہ اس میں 17 گریڈ کی جو پوسٹ ہے اس پہ انہوں نے 33 پہ نہ صرف ایک نوٹیفیکیشن نکالا، سندھ پبلک سروس کمیشن میں جو ہے ہیڈ ماسٹر کی پوسٹ تھی جس کا BPS 17 تھا، اس میں جو ہے انہوں نے 33 پہ پاس کر دیا۔ اب ہم جو ہے 14 گریڈ کی جو پوسٹ ہے پرائمری اسکول ٹیچر اور جونیئر ایلیمنٹری اسکول ٹیچر کی، اس میں جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس پہ بھی 33 پہ پاس قرار دیا جائے، اور جیسا کہ آرٹیکل میں بھی یہ ہے کہ 33 پہ پاس ہو سکتا ہے، تبھی تو انہوں نے 17 گریڈ کے جو ہے نوکری بھی 33 پہ پاس قرار دے دی ہے۔ ہم انصاف کے دامن کا پہلو نہیں چھوڑے ہوئے، ہم تو انصاف کی مانگ کر رہے ہیں۔ اب جو انصاف کرنے والے ہیں وہ اس کو زیادہ اپنا مانیٹر کریں کہ ہم حق پہ ہیں یا ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا ان کے ساتھ ہوئی ہے۔ جو ہمارے ساتھ انصاف کی ڈیمانڈ کی بات یہ کرتے ہیں، ہم لیگلی فارم پہ پہنچے ہوئے ہیں کورٹ میں، تو کورٹ میں بھی انہوں نے جو اپنے آرگیومنٹس جمع کرائے ہیں اس میں بھی کورٹ نے ان کو ایک بولتے ہیں سرزنش کی ہے کہ بھائی یہ کیسی پالیسیاں آپ نے بنائی ہے۔ پہلے ایڈوکیشن ڈپارٹمنٹ نے جب ہم سے ٹیسٹ لی تھی 2021 میں، جب انہوں نے ایک پالیسی بنائی تھی کہ ایچ سبجیکٹ میں 45 اور ٹوٹل 60 پہ پاس ہوگا۔ اب ایچ سبجیکٹ میں آپ مجھے بتاؤ کہ ایک فرض کر کے آپ دیکھ لو کہ اسلامیات یا میتھمیٹکس، اس میں کوسچن ہی 10 ہیں، باقی میں 20 ہیں، تو ایچ میں 45 کیسے ہوگا؟ پہلے تو یہ وہاں سے ناکام ہوئے،
پھر انہوں نے کیا کیا کہ 50 پہ لائے, 55 پہ پاس کیا, پھر 50 پہ لائے, اس کے بعد 45 پہ آئے, پھر 40 پہ آئے. پھر انہوں نے کیا کیا کہ کچھ اپنے ان کے علاقے جہاں پہ زیادہ ڈیمانڈ تھی, ان کا ووٹ بینک تھا, ان کو بندوں کا تھوڑا فکر تھا, اپنے جو کیا بولتے ہیں کہ ان اپنے خاص بندوں کو نوازنے کے لیے انہوں نے ایک ہارڈ اور سافٹ کا ڈرامہ کیا. ہم اسی کے خلاف پرامن طریقے سے مسلسل 2 سالوں سے سراپا احتجاج ہیں کہ بھائی ایک سندھ ہے تو ایک پالیسی ہونی چاہیے, ہارڈ ایریا اور سافٹ ایریا کے ڈرامے بند ہونے چاہیے. آپ نے اپنے واٹوں اور چمچوں کے علاقوں کو نوازنے کے لیے 33 پہ آدھی سندھ کو پاس کیا ہے, تو باقیہ مظلوم آدھی سندھ کا کیا قصور ہے؟ ہم چاہتے ہیں آنریبل چیف جسٹس سے, سندھ ہائی کورٹ سے, اعلیٰ عدلیہ سے کہ سائیں کوئی بھی ایک پالیسی رکھو. ہم ایک پالیسی کے آپ کا جو بھی ڈیسیشن ہوگا ایک پالیسی والا, ہم اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ایگری کریں گے. باقی یہ ایک سندھ میں 7-8 یا دگنی پالیسیوں والی یہ ڈیمانڈ کے ہم خلاف ہیں, اسی لیے ہم سراپا احتجاج ہیں.